संजावी, जिसकी आबादी 1 लाख से तजावुज़ है, इस वाहिद अस्पताल की बिल्डिंग में डॉक्टर्स के बैठने के कमरे, मरीजों को चेक करने के दफ्तर, स्टाफ के कमरे बहुत कम, खासकर मरीजों का वार्ड इंतहाई छोटा, 3 से 4 मरीजों के लिए है। आज से कई साल पहले नई बिल्डिंग के लिए करोड़ों रुपए मंजूर हुए, नई बिल्डिंग पर काम भी शुरू हुआ, मगर फिर काम अचानक रुक गया, जो कई साल गुजरने के बावजूद भी शुरू ना हो सका। आला हुकाम और सेक्रेटरी सेहत की इस बिल्डिंग के मुआयने और जल्द इस पर काम शुरू करने के वादों के बावजूद अब सुनने में आ रहा है कि सूबाई मिनिस्टर पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियरिंग हाजी नूर मोहम्मद खान दुम्मड़ ने इस बिल्डिंग के लिए 15 करोड़ रुपए रखे हैं। सूबाई मिनिस्टर हाजी नूर मोहम्मद खान दुम्मड़ ने इस बिल्डिंग को जल्द बनाने के लिए वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल से फंड लेकर जल्द ये बिल्डिंग बनाएं। मजीद मालूमात के लिए चलते हैं हमारे नुमाइंदे यूसुफ नासिर के पास। जी यूसुफ, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। संजावी शहर जिसकी आबादी 1 लाख से तजावुज़ है, मगर अफसोस संजावी शहर का वाहिद अस्पताल जिसमें डॉक्टरों के कमरे कम हैं, स्टाफ के कमरे कम हैं और ख़ास बात यहाँ मरीज़ों का वार्ड का कमरा इंतहाई छोटा है जिसमें 3-4 मरीज़ आ सकते हैं। खुदा ना करे अगर यहाँ कोई बड़ा हादसा या मसला या कोई सानिया हो जाए तो यहाँ मरीज़ रखने की भी जगह नहीं है। मैं आपको बताता चलूँ कि संजावी में मियाँ बिल्डिंग के लिए आज से कई साल पहले करोड़ों रुपए मंजूर हुए थे, जिसके बाद इस बिल्डिंग पे काम शुरू हुआ तेज़ी से, मगर न जाने फिर क्या हुआ कि इस पे काम रुक गया। कई साल गुजरने के बावजूद अब तक इस पे काम शुरू न हो सका, नहीं बन सका। कई आला अफसरान ने यहाँ इस बिल्डिंग का दौरा किया, सेक्रेटरी सेहत ने यहाँ बिल्डिंग का मुआयना किया। इन्होंने कहा कि जल्द इस पे काम शुरू होगा, मगर कई साल गुजरने के बावजूद अभी तक इस पे काम शुरू नहीं हो सका। सुनने में आ रहा है कि सूबाई मिनिस्टर पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियर हाजी नूर मोहम्मद खान दुम्मड़ ने आप इस बिल्डिंग के लिए आने वाले PSTP में 15 करोड़ रुपए रखे हुए हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि मौजूदा अस्पताल की बिल्डिंग में कमरे, डॉक्टरों, स्टाफ और मरीजों के वार्ड के इंतहाई कम हैं। सूबाई मिनिस्टर पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियर हाजी नूर मोहम्मद खान दुम्मड़ वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खसूसी दिलचस्पी लेकर इस बिल्डिंग को बनाने के लिए खसूसी फंड पूरी तौर पर जारी करे ताकि ये बिल्डिंग जल्द से जल्द मुकम्मल हो और यहाँ डॉक्टरों के बैठने की जगह, स्टाफ और मरीजों के वार्ड बन जाए और यहाँ आवाम इलाज मुआवजा करा सकें। मोहम्मद यूसुफ नासिर, 18 न्यूज़, ज़ियारत संजावी। शाहजमाल में सिविल डिफेंस और छोटे पेट्रोल पंप्स मालिकान का गठजोड़ होने से अवाम जलील और खार हो गए, जबकि पेट्रोल नायाब हो गया, जिस पर अवामी और समाजी हलकों ने अरबाब इक़्तिदार से नोटिस लेने का मुतालिबा किया। मज़ीद जानते हैं शाहजमाल से अपने नुमाइंदे मियां अनायतुल्लाह से। जी शाहजमाल, मेयरपुर, गुदपुर और गिरदोनवा में पेट्रोल सस्ता होने से पेट्रोल नायाब हो गया है। शहरियों की पेट्रोल पंप पर लंबी कतारें लग गईं। पेट्रोल सस्ता तो हुआ, लेकिन छोटे बड़े पेट्रोल पंप मालिकान ने पेट्रोल देने से ही इनकार कर दिया है। हर मुसीबत में फंसी आवाम एक मर्तबा फिर मुश्किल में फंस गई, जबकि पेट्रोल न मिलने से आवाम दूर दराज के इलाकों से महंगे दामों पेट्रोल लेने पर मजबूर हो गए हैं, जिस पर अवामी व समाजी हलकों ने जिला मुजफ्फरगढ़ की इंतजामिया से फौरी नोटिस लेकर इस मसले का हल निकालने और महंगे दामों पेट्रोल फरोख्त करने वालों को निशाने इबरत बनाने का मुतालबा किया है। मियां अनायतुल्लाह, 18 न्यूज़, शाहजमाल। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से। ब्यूरो रिपोर्ट। चौधरी मुजाहिद महमूद के मुताबिक ओकाड़ा यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा में फीस के मामले पर तलबा का ओकाड़ा प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा के तलबा का फीसों में इजाफी चार्जेस के हवाले से एहतजाज। यूनिवर्सिटी ओपन नहीं तो बिजली, इंटरनेट, लाइब्रेरी और बाकी के चार्जेस क्यों दें?
لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب کاروبار بند ہیں، والدین اتنی زیادہ فیسیں نہیں دے سکتے۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ یونیورسٹی انتظامیہ اور HE فیسوں میں کمی کریں۔ احتجاج میں یونیورسٹی کے طلبہ کی بڑی تعداد میں شرکت۔ طلبہ کا یونیورسٹی انتظامیہ کے اس بے حسی پر اعلیٰ حکام سے نوٹس کا مطالبہ۔ اٹک اسسٹنٹ کمشنر جنت حسین نیکوکارہ نے اٹک کے مختلف ہوٹلز کا دورہ کیا۔ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والے ہوٹلز کی بھاری جرمانے کیے گئے اور موقع پر انہیں سیل کیا گیا۔ محمد عارف تعین کی رپورٹ کے مطابق قلعہ سیف اللہ ہر دل عزیز کرکٹر شاہد افریدی کی قلعہ سیف اللہ آمد۔ فٹ بال اسٹیڈیم میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ضرورت مندوں سمیت قبائلی معتبرین، سماجی اور سیاسی رہنماؤں اور اعلیٰ افسران کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شاہد افریدی فاؤنڈیشن کی طرف سے ضرورت مندوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ شاہد افریدی کا مادری زبان پشتو میں حاضرین سے خطاب۔ انہوں نے کہا کہ مودی سرکار نے پاکستان پر جارحیت کی غلطی کی تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ پاک فوج بھارت کو اعصاب شکن جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ بھارت کے خلاف پوری قوم اپنی قوت اور فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ قلعہ سیف اللہ میں کرکٹر ٹورنامنٹ کے انعقاد کا اعلان کرتا ہوں اور قابل اور ٹیلنٹڈ طلبہ کو اپنے فاؤنڈیشن کی سرپرستی میں آگے بڑھنے کا موقع دوں گا۔ شاہد خان افریدی کو روایتی کاکڑی پگڑی اور لنگی پہنائی گئی۔ DC حبیب الرحمان کاکڑ نے شاہد خان کی آمد اور امداد کا شکریہ ادا کیا۔ DC حبیب الرحمان کاکڑ نے ضرورت مندوں کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ اور ډیر زیات په دغه خبره باندې خوشحال یم چې ډیر وخت نه مې سوچ کولو چې زه به دغه علاقې کې کله ګرځېږم۔ دا بلوچستان چې کومه علاقه ده اوس لږې ورځې وال په روژو کې راغلی وم زه دلته مینهناک خلک دي کم عزت یې ماله راکړی دی چې زه کله کراچۍ له واپس لاړم نو دغه به زه خپل کور والا سره خپلو ماشومانو سره راغلم چې دا بلوچ بهر ملکونه زیات ښکلي دي نو ما ماشومانو ماله ویلي چې بابا دا بلوچستان ډېر زیات ښکلی دی دغه خلک ډېر زیات ښکلي او ډېر مینهناک او ډېر ښه خلک دي۔ SP پیٹرولنگ ڈیرہ غازی خان سید بہار احمد شاہ کی طرف سے دیے گئے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے پیٹرولنگ پوسٹ میر حاجی شاہ جمال کے انچارج سب انسپکٹر سید محمود الحسن نے پوسٹ پر موجود جملہ گشت افسران اور ملازمین سے میٹنگ کی۔ مزید جانتے ہیں شاہ جمال سے اپنے نمائندے میاں عنایت اللہ سے۔ SP پیٹرولنگ ڈیرہ غازی خان سید بہار احمد شاہ کی طرف سے دیے گئے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے DSP پیٹرولنگ مظفر گڑھ عبدالرحیم خان لغاری کی ہدایت پر پیٹرولنگ پوسٹ میر حاجی شاہ جمال کے انچارج سب انسپکٹر سید محمود الحسن نے پوسٹ پر موجود جملہ گشت افسران اور ملازمین سے میٹنگ کی۔ دوران میٹنگ حالیہ موذی وبا کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے پھیلاؤ سے بچنے کے لیے تمام افسران اور ملازمین کو سخت سے سخت احتیاطی تدابیر اپنانے کے حوالے سے بریف کیا گیا اور ہدایت کی گئی کہ دوران گشت راہگیروں کو کورونا وائرس سے بچنے کے لیے ماسک کے استعمال کو یقینی بنائے، جبکہ ڈیوٹی پر موجود گشت افسر غلام مصطفیٰ خان نے ملازمین کے ہمراہ بامقام بستی بلوچہ کے مقام پر راہگیروں اور موٹر سائیکل سواروں کو حالیہ تیزی سے پھیلتی ہوئی موذی وبا کورونا وائرس سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر سے متعلق لیکچر دیے اور راہگیروں اور موٹر سائیکل سواروں میں مفت ماسک تقسیم کیے۔ عوام الناس نے پیٹرولنگ پولیس میر حاجی شاہ جمال کی اس کاوش کو خوب سراہا۔ میاں عنایت اللہ 18 نیوز شاہ۔ خبر شامل کرتے ہیں یوسف ناصر سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر سینیٹر سردار یعقوب خان ناصر نے راجن پور جا کر مسلم لیگ نون کے رہنما سابق MPA وزیر تعلیم سردار عاطف خان مزاری کے اصالِ ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ سینیٹر سردار یعقوب خان ناصر نے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ دریں اثنا سینیٹر سردار یعقوب خان ناصر نے سینئر بزرگ سیاستدان جاوید ہاشمی سے بھی ملتان میں ملاقات کی، ملکی اور سیاسی امور پر بات چیت کی۔ مزید جانتے ہیں اور پوچھتے ہیں ہمارے نمائندے یوسف ناصر سے۔ جی یوسف۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر مرکزی نائب صدر سینیٹر سردار یعقوب خان نے راجن پور میں سابق MPA و وزیر تعلیم عاطف خان مزاری کے رہائش گاہ پر جا کر
فاتح خوانی کی، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ سردار یعقوب خان ناصر نے کہا کہ سردار عاطف خان مزاری انتہائی نیک، شریف، خدمتگار انسان تھے۔ ان کے شہادت سے مسلم لیگ نون ایک نرینہ ساتھی سے محروم ہو گئے۔ ان کا خلا کبھی پور نہیں ہوگا۔ دریا اثنا سینیٹر سردار یعقوب خان ناصر نے ملتان میں بزرگ سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی سے بھی ملاقات کی۔ جاوید ہاشمی سے ملاقات میں انہوں نے ملک کی صورتحال و سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ محمد یوسف ناصر، 18 نیوز۔ ہرنائی محمد عارف ترین کی رپورٹ کے مطابق جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما، صوبائی امیر، سابق چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل چیئرمین مولانا محمد خان شیرانی، جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما، سابق سینیٹر مولانا حافظ حمد اللہ، سابق صوبائی سالار حاجی عبدالصادق نورزئی اور دیگر نے آج ہرنائی کا دورہ کیا۔ مولانا محمد خان شیرانی اور دیگر نے سینئر صحافی ڈاکٹر عبدالمالک مری کے انتقال، حاجی جلال شاہ کے انتقال، ملا داد محمد کی اہلیہ کے انتقال پر مرحومین کے گھر جا کر تعزیت اور فاتح خوانی کی۔